أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا أبا عبد الله. پروگرام فطرس میں حاضر خدمت ہے. آج شب جمعہ ہے اور یقیناً شب جمعہ تمام مومنین صالحین اور حتیٰ انبیاء علیہ السلام کے ارواح کربلا مقدسہ زیارت حضرت ابی عبداللہ الحسین علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے تشریف لاتے ہیں اور زیارت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام سے مستفید ہوتے ہیں. اور حتیٰ ملائکہ کے بارے میں روایت یہ ہے کہ جب وہ واپس جاتے ہیں تو اس وقت جب وہ اپنی جگہ پر دوبارہ پہنچتے ہیں وہ نور جو دوسرے ملائک ان کے وجود کے ساتھ ان کے پروں میں محسوس کرتے ہیں سب جاتے ہیں اور حتیٰ اپنے پر ان کے جسم سے ملتے ہیں تاکہ اس نور سے جو ہے ہمیں بھی کچھ وہ برکت اور وہ سعادت حاصل ہو جائے جو یہ فرشتے زیارت حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے گئے تھے. تو یہ وہ مقام ہے کہ جہاں جس کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں مقام عشق ہے. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جن چیزوں کو پسند فرمایا انسانیت کے لیے یقیناً وہ عظیم چیزیں ہیں اور وہ ہر انسان کے لیے مفید ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ. مولا علی علیہ السلام مدد. آپ کی آواز کربلا مولا میں ہے. شب جمعہ ہے. مولا کو سلام کیجیے. السلام علیکم یا مولا. السلام علیکم مولا یا امیر المومنین. السلام علیکم میرے خاوند کی طرف سے, بچوں کی طرف سے. مولا آپ سب کو سلام ہو. مولا پنٹن پاک ہمیں اپنا گھر دکھائے, اپنا گھر دکھائے مولا, اپنا گھر دکھاؤ, اپنے بچوں کا گھر دکھاؤ. میرے خاوند کی جو پریشانیاں ہیں مولا وہ بھی دور کر دے. میرا مولا مجھے اپنا گھر دے, میرے بچوں کو تعلیم میں ترقی دے, انہیں اپنے بیٹے کے صدقے میں امتحانوں میں سے پاس کروا دے. مولا میری پہلی اور آخری خواہش ہے مجھے اپنا روزہ دکھا دے, مجھے کربلا بلا لے میرا مولا. بس مجھے آگے جینے کی خواہش نہیں ہے, مجھے کربلا بلا لے میرا مولا. میری جو عرض ہوا ہے سن لے میرا مولا. الہی آمین. مولا آپ کو سلامت رکھے. اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ العزیز. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. جی بسم اللہ. مولا کی خدمت میں سلام کا نذرانہ پیش کیجیے. محمد والے محمد وعجل فرجہم. اللہم صلی اللہ محمد والے محمد وعجل فرجہم. اللہم صلی اللہ محمد والے محمد وعجل فرجہم. السلام علیکم یا رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم یا بڑے حضرت امیر المومنین. السلام علیکم یا فاطمہ الزہرا. السلام علیہا. السلام علیکم یا خیر النساء. السلام علیکم مولا امام حسن مشتبہ علیہ السلام. السلام علیکم ابا عبد اللہ. السلام علیکم ابن رسول اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلی اللہ علیکم ابا عبد اللہ. صلی اللہ علیکم ابا عبد اللہ. صلی اللہ علیکم ابا عبد اللہ. السلام علی الحسین وعلا علی ابن الحسین وعلا اولاد الحسین وعلا اصحاب الحسین. میرا مظلوم کربلا لاکھو کروڑ السلام آپ کو مولا امام کربلا کو مکمل شفا دے مولا. جلد سے جلد آپ کی زیارت نصیب ہو. السلام علیکم یا مولا ابو الفضل عباس علیہ السلام. السلام علیکم یا خمر بنی ہاشم. السلام علیکم یا سکائی سکینہ. السلام علیکم یا باب الحوائج. یا میرے مولا میرے مولا عباس علیہ السلام میرے آقا کو لاکھوں کروڑ سلام وہاں پر. السلام علیکم یا مولا امام سجاد علیہ السلام. السلام علیکم یا مولا امام محمد باقر علیہ السلام.
السلام علیکم مولا امام جعفر صادق علیہ السلام السلام علیکم باب المراد یا موسی کاظم علیہ السلام میرے مولا السلام مولا اپنے در کی دولت نصیب کرے السلام علیکم یا غریب الغربا السلام علیکم یا منزوبا السلام علیکم یا شمس شمس السلام علیکم یا مثل نفوس السلام علیکم یا غریب توسیع مولا امام رضا علیہ السلام السلام علیکم یا معصوم خون بی بی السلام علیکم السلام علیکم یا مولا امام تقی علیہ السلام یا مولا امام جو السلام مولا امام نفری علیہ السلام یا مولا امام خادی علیہ السلام مولا السلام السلام علیکم مولا امام حسن علیہ السلام میرے مولا السلام ماں پر مولا دل سے جن اپنے بیٹے کو نکل بنا السلام علیکم یا صاحب نصر الزمان علمان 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 السلام علیکم یا شریک القرآن السلام علیکم امام نصر الجان السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم مسلم اخی علیہ السلام السلام علیکم بہت نے چاہتے ہیں کربلا یا لیتنی کو تو ماں کو محفوظ فوز نہیں اللهم صل وجل فرجهم اللهم صل على محمد وعلى محمد وجل فرجهم اللهم صل على محمد وعلى محمد وجل فرجهم يا من فرج الدعاء اللهم صل على محمد وعلى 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 آپ مدنِ قوانین میں بنے سامنے کا واسطہ مولا اور آپ کو پریشانی سے مصیبت سے دشمنوں کے شخص اپنے حفظ و امان میں رکھیں ہر اعلیٰ مولا سے اپنے حفظ و امان میں رکھیں مولا اپنے اولاد ہے تمام حاجتوں کو قبول فرمائے مولا سلامت رکھے بھائی آپ کو اس عظیم شکریہ مولا آپ کو سلامت رکھے اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ جی وعلیکم السلام جی بسم اللہ مولا جی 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 مولا غازی عباس علمدار پر بے پناہ درود و سلام مولا حسین پر بے پناہ درود و سلام اپنے مولا حسین اور مولا غازی عباس کے روزے پر ان کے روزے پہ جا کے ہماری طرف سے درود و سلام عرض کرنا ہے بہت سلام پیش کرنا ہے میری امی جان کی طرف سے میرے شوہر کی طرف سے میرے بیٹے عباس صدر کی طرف سے دانیت اور فاطمہ کی طرف سے اور میرے اقربا کی طرف سے بہت خصوصی اپنی دعا کرنی ہے اور خاص طور سے اپنے عباس حیدر کا نام لے کر کے مولا ان کو جہاں وہ چاہتے ہیں ان کو بہترین ان کو جاب مل جائے الہی اسی آپ نے دعا کرنی ہے جی ضرور آپ یہ آپ کے ذمہ میں لگایا مولا غازی عباس کے روزے پہ آپ نے عباس کے لیے دعا کرنی ہے کہ مولا وہ جہاں چاہتے ہیں ان کو جاب مل جائے جو ان کی پسند ہے وہ مل جائے انشاءاللہ اور اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اجر عظیم عطا کرے الہی آمین پہلی دعا ہے اللہم عجل لولیک الفرج اللہ پاک کو امام کے طور میں تعجیل فرمائے اور ہماری سب پریشانیاں دور ہوں اور مولا ہمیں کربلا کی زیارت نصیب کریں اور آپ جو یہ نیکی کا کام کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اجر عظیم دے اور میری امی جان کو صحت دے میرے شوہر کو بھی صحت دے اور میری بیٹی تہنیت کو بھی اللہ پاک صحت دے اور میری بیٹی فاطمہ کی جلد شادی ہو جائے یہ ضرور دعا کیجیے گا جی ضرور انشاءاللہ مولا آپ کو سلامت رکھے شکریہ جی ضرور دعا گو ہے آپ کے حق میں مولا آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ العزیز السلام علیکم ورحمۃ اللہ جی بسم اللہ مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے والا علی ابن الحسین والا اولاد الحسین والا اصحاب الحسین آپ کو سلام پیش کرتی ہوں سلام اپنی بارگاہ میں قبول مولا میں کوئی غم نہ سوائے تمہیں حسین کے مولا آپ کو ایک بار کا واسطہ بار بار اپنی جٹ کی جا رہی ہے میرے بابا کی نفرت فرما سب کچھ مکان نصیب کر مولا اے میرے آقا جو جو پردیش میں رہتا ہوں اس کو تین سال کر مولا بادشاہ بے جمعیت کی دعا قبول کر مولا
ہم سب کی غزل اہل بیت پہ ختم کرنا، جنت البقیع کو اب عطا نصیب کرنا مولا، جو جو نہیں ہے اس کو پردہ کرتے ہیں ابھی میری آواز پر مجھے در پہ ضرور بلائیں اللہ، مجھے کبھی بھی اپنے در سے لوٹانا اور خالی نہ لوٹانا، یہ میری مولا ہے، میری سید و صدا بی بی زینب کا واسطہ، علی اکبر کا واسطہ مولا، ہماری دعائیں قبول کر دیں گے مولا، جیسا تو چاہتا ہے سبھی بھی زینب چاہتی ہے، ہم سب کو ویسا بنا دیں گے مولا، ہمیں زمانے کے سب کو محمد ارتما سے دعا بھائی مولا، آپ کو سلامت رکھے، سلامت رہے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ العزیز. آج مخصوصاً شب جمعہ ہے، اور شب جمعہ جیسے میں نے عرض کیا کہ اس شب تمام صالحین، تمام مؤمنین کی روحیں حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کے لیے آتی ہیں، اور ہر وہ شخص جو اس حالت میں اس دنیا سے رخصت ہو جائے کہ وہ بھی زیارت امام حسین علیہ السلام، زائر امام حسین علیہ السلام بننا چاہتا تھا، اس کو اجازت ملتی ہے باقاعدہ زیارت کی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی وعلیکم السلام ورحمۃ جی بسم اللہ. اللہ آپ کی آواز کربلا میں ہے. یا مولا مشکل کشا علی علیہ السلام، السلام علیکم یا اہل بیت اطہار، سلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وہی میں اپنے بیٹے کی نوکری کے لیے دعا کروانا چاہ رہی تھی، ابھی تک اس کی ملازمت ہوئی نہیں، دبئی میں جی ہے، انشاءاللہ بہت پریشان ہے ہم لوگ، ہمارا پیسہ ہی خرچ ہو رہا ہے، یہاں سے بھیج رہے ہیں کرایے کا، کھانے پینے کا، کی نوکری ہوتی ہے نہیں ہے، بہت پیک ہی بیٹا ہے جی. جی اس کی صحت کے لیے بھی دعا کروائیے گا انشاءاللہ. انشاءاللہ مولا آپ کے بچے کی نصیب اچھے کرے، اور ان کو رزق حلال نصیب فرمائے مولا، اور جو بھی ان کے مشکلات ہیں مولا حل فرمائے. دبئی میں ہے بچہ، مولا ان کو کامیاب و کامران فرمائے، اور اپنے والدین کے لیے مولا ان کو وسیلہ قرار دے. سلامت رہیے، دعا گو ہے آپ کے حق میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا مولا میں ہے، مولا کو سلام کیجیے. السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا کیرت اللہ، السلام علیکم یا ابا عبداللہ وعلى الارواح التي حلت بابنائك، علیکم منی جميعا سلام الله ابدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعل الله واخر العهد مني لزيارتكم. مولا میرا تعلق لاڑکانہ سے ہے، آپ بخوبی جانتے ہیں، آپ کی زیارت کے لیے بڑی دل کی تمنا ہے مولا، اپنی زندگی سے بھی یہی التماس رہتی ہے کہ اے زندگی، جب تک ہم کربلا کی زواری نہ کر لیں تو کبھی بے وفا نہ ہونا مولا، ہمیں جلدی اپنی بارگاہ میں بلا لیجئے مولا، ہمیں ہمارے والدین کو، تمام مومن مومنہ جو بھی اپنے دل میں آس رکھے ہوئے ہیں ان کو اپنی زیارت نصیب فرما مولا، اپنے پیارے حبیب ابن مظاہر دوست کے صدقے میں ہماری اس دعا کو قبول فرما مولا، آمین یا رب العالمین. مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ العزیز، اور جو بھی آپ کے شرعی حاجات ہیں مولا حاجات کو قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ العزیز، اور تمام مومنین جو آج شب جمعہ جس قسم کی بھی جن کے حوائج ہیں مولا حوائج کو قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ العزیز. اور ایک چیز میں مزید آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ بروز ہفتہ پروگرام فطرس کا ٹائم ایک ہفتے کے لیے بوقت پاکستان 9 بجے اور بوقت ہندوستان 9:30 یہ وقت رہے گا، اور اس عنوان سے جو ہے اگر مومنین بہرحال آپ کال کرنا چاہتے ہیں اور اس پروگرام میں حصہ لینا چاہتے ہیں تو انشاءاللہ 9 پاکستانی ٹائم اور انڈین ٹائم کے مطابق 9:30 انشاءاللہ آپ کے حاضر خدمت رہیں گی اسی پروگرام میں. اور بہرحال یہ خاص ایک موقع ہے، اور اس خاص موقع پر چونکہ شعبان المعظم جو ہے وہ تقریباً اس کو یہ کہا جا سکتا ہے کہ چونکہ آخری عشرہ
شروع ہونے والا ہے شعبان کا، اور اس کے بعد جو ہے وہ ظاہر ہے کہ ماہ رمضان کا قیامت جو ہے وہ آمد آمد ہے، اور اس عنوان سے کہ برکات اور خیرات جو ہمیں اہل بیت علیہ السلام سے نصیب ہوتے ہیں، یقیناً تو وہ ہے کہ مولا ہم سب کو اس مقام پر جو مقام کربلا ہے، اور یہ وہ مقام ہے کہ جہاں پر خود خاتم المرسلین کا خون بہیا ہے، اصل میں سید الشہداء علیہ السلام کا خون اس عنوان سے نہیں بلکہ خاتم المرسلین کا خون جو ہے وہ اس مقام پر بہ چکا ہے، اور اس سے بڑی قربانی خاتم المرسلین کے پاس نہیں تھی سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام کو جس عنوان سے شہید کیا گیا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا میں ہے، بسم اللہ فرمائیں. السلام علیکم یا حسین، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی علی سیدنا محمد وبارک وسلم. اے مولا حسین ہماری پریشانی دور ہو جائے. الہی امین. اے مولا حسین ہمارے بچے ایگزام دے رہے ہیں، اللہ ان کو کامیابی عطا کرے. الہی امین. اے مولا حسین ہماری پریشانی دور ہو جائے. اے مولا حسین ہماری مدد کرے. الہی امین. السلام علیکم. علیکم السلام. السلام علیکم. جی علیکم السلام. جی بیٹا اگر کوئی دعا کرنا چاہے بسم اللہ. میرا نام فیضان. سلامت رہے بیٹا. جی جی انشاءاللہ انشاءاللہ آپ دعا کرنا. انشاءاللہ اللہ آپ کو کامیاب فرمائے، آپ کے پوری فیملی کو. کربلا مقدسہ میں آپ لوگوں نے دعا کی ہے سید الشہداء علیہ السلام کا واسطہ، اللہ آپ لوگوں کو جو بھی آپ لوگوں کے حوائج ہے مولا برآوردہ فرمائے انشاءاللہ. تو اس عنوان سے کہ کربلا جہاں ہم نے یہ عرض کیا کہ یہاں پر آل رسول کی سب سے عظیم جگہ ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی بسم اللہ. مولا علی علیہ السلام مدد. مولا کو سلام کیجیے اور اگر کوئی دعا بھی ہے تو بسم اللہ فرمائے. السلام علیکم یا باب اللہ. السلام علیکم یا رسول اللہ. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین. مولا آپ کو اپنے مرحوم ماں باپ کی طرف سے، اپنے بھائی اور بہن مرحوم کی طرف سے آپ کو سلام پیش کرتی ہوں. مولا ان کے درجات بلند کرے پروردگار، اور مولا ہمیں جلد سے جلد زائر امام حسین بنائے پروردگار. مولا آپ جلد سے جلد ہمیں کربلا مولا کی زیارت نصیب ہو. وقت کے امام کا جلد سے جلد ظہور ہو. اعلیٰ جل اعلیٰ جل یا وقت کے امام اعلیٰ جل اعلیٰ جل. یا اللہ میرے بچوں کو صحت تندرستی دے. میزبان حضرت ابن شباب حضرت آیان حضرت ابن شباب حضرت مسلمان کو اور تمام بچوں کو صحت تندرستی دے رب العالمین. ہمیں جلد سے جلد سب کو زیارت امام حسین نصیب ہو مولا. اللہ سب کو صحت تندرستی دے پروردگار. جلد سے جلد مولا حسین کی زیارت نصیب ہو جائے اور ہم کربلا مولا میں آ کے مولا کو ان کی والدہ کا پرسہ دے سکے. مولا ہماری حاجت قبول کر. جلد سے جلد ہمیں ظاہر امام حسین بنائے پروردگار. مولا سلامت رکھے آپ. الہی امین. مولا آپ کو بھی سلامت رکھے. جو آپ کی دعائیں ہیں مولا قبول و منظور فرمائے بحق حضرت سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام. تمام مومنین کے لیے دعا گو ہے کہ جن کے جو بھی شرعی حوائج ہے مولا حوائج کو قبول و منظور فرمائے. کوئی اگر بیمار ہے مولا بیماروں کو شفایابی نصیب فرمائے. کوئی اگر تنگ دست ہے مولا تنگ دستی کو دور فرمائے انشاءاللہ العزیز. اگر کوئی کسی کے کامیابی کا مسئلہ ہے مولا کامیابی نصیب فرمائے. اور کوئی اگر اولاد کی نعمت سے محروم ہے مولا ان کو اولاد نرینہ صالح عطا فرمائے انشاءاللہ العزیز. اگر کوئی زیارات کرنا چاہتا ہے کربلا کی زیارت یا
حج عمره مولا سب نصیب فرمائے انشاءاللہ العزیز. السلام علیکم ورحمت اللہ. جی بسم اللہ, آپ کی آواز کربلا میں ہے, بسم اللہ فرمائے. مولا کو سلام کیجیے. السلام علیکم یا ابا عبداللہ. جی اگر کوئی دعا بھی کرنا چاہیں تو بسم اللہ کریں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بسم اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلامت رہے. بسم اللہ, آپ کی آواز کربلا میں ہے, مولا کو سلام کیجیے. السلام علیکم یا ابا عبداللہ. السلام علیکم یمن رسول اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم یا مولا فضل عبد الفضل عبدال یمن عبدالسلام یا مولی اللہ یا باب الحوائج یمن المنی علیہ صلاۃ والسلام. السلام علیکم اصل الرحمن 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 سلام یا حسین. السلام علیکم. میرے سب سے بڑی خواہش یہ ہے کہ میں مولانا حسین علیہ السلام کے روزے پہ حاضر ہوں اور ان کے روزے کی چوکٹ پہ سر رکھ کر اپنی تمام التجائے فریادیں پیش کروں, مناجات پیش کروں. اور میری مولا ابوالفضل عباس اپنا امام علیہ صلاۃ والسلام کے روزے پہ بھی جانے کی خواہش ہے کہ وہاں جاؤں, ان کے روزے پہ چوکٹ پہ سر رکھ کے دعائیں کروں اور سب بے اولادوں کے لیے دعا کروں گا. اللہ تعالیٰ انہیں بھی اولاد دے اور مجھے بھی میری وائف کو بھی اولاد نظر آتا ہو. اور میری اور بھی یہ خواہش ہے کہ امام علیہ الصلوۃ والسلام کے روزے پہ بھی حاضر ہوں اور ان کے روزے کی چوکٹ پہ سر رکھ کے دعا کروں کہ مولا تمام بے اولادوں اولاد ماں باپ کو اولاد اور مدینہ کا تحفہ تھا اور ہمیں بھی اولاد نصیب ہو. الہی امین. سلامت رہے, مولا آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ العزیز. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سلام علیکم. جی بسم اللہ, آپ کی آواز کربلا میں ہے, مولا کو سلام کیجیے. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین. یا مولا محمد وعلی محمد کے صدقے میں میرے گناہ کبیرہ و صغیرہ کو معاف فرما دیے. یا مولا محمد والے مولا حسین میرے امی ابو میرے بھائی اور جتنے جملہ شیعہ مومن مومنات آج مرحومی نے ان کی مغفرت فرمائیے. اور شاہین کے لیے دعا فرما دیے بھائی آپ میرے صحت کے لیے. جی ضرور انشاءاللہ. مولا آپ کو صحت کاملہ نصیب فرمائے انشاءاللہ, اور آپ کے بچوں کو مولا اپنے حفظ و امان میں رکھے, اور جو بھی آپ لوگوں کی دعائیں ہیں مولا دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ, مولا کو سلام کیجیے, آپ کی آواز کربلا میں ہے. جی بسم اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بسم اللہ, مولا کو سلام کیجیے, آپ کی آواز کربلا میں. السلام علیکم یا ابا عبداللہ. السلام علیکم یا ابن رسول اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا اللہ یا مولا محمد والے محمد کے صدقے میں مجھے کربلا بلا لیے. یا مولا حسین محمد والے محمد کے صدقے میں میرے بچیوں کی پریشانیوں کو دور فرما دیے. میری پریشانیوں کو جتنے بھی میرے بھائی بہن ہیں سب کی بیماری کو دور فرما دیے.
مجھے صحت دے دیے, شاہین کو صحت دے دیے, اور چچو ہیں, کاکا ہیں, اور شاہد بھائی ہیں, میری ساس, سب کو صحت عطا فرما دیے. مولا حسین کے صدقے میں جتنے بھی جملہ شیعہ مومن مومنات بیمار ہیں ان کو شفا یاب کریے. میرے وقت کے امام کا ظہور جلد فرمائیے. اللہم اجل ولی کل فرج. جزاک اللہ, سلامت رہے. مولا آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ العزیز. اور جو مومنین کال کرنا چاہیں وہ کال کر لیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بیٹا, بسم اللہ, مولا کو سلام کیجیے. السلام علیکم عبد اللہ, السلام علیکم یا ابن رسول اللہ, السلام علیکم یا ابن امیر المومنین بابا سید الوسیم محمد مولا جب کی پاک میں کیا انکل میری امی سے بات کی. جی جی بسم اللہ. علیکم السلام. جی بسم اللہ, مولا کو سلام کیجیے. السلام علیکم یا ابن رسول اللہ, السلام علیکم یا ابن امیر المومنین ابن سید الوسیقین, السلام علیکم یا ابن فاطمہ الزہرا سیدت النساء العالمین, سلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین, السلام علیکم یا ابو الغوث, السلام علیکم یا صاحب الاسی والزمان, الامان الامان من فتنة الزمان, حق عقیدت کا میں یا علی کہہ کے محمد کی ثنا کرتی ہوں. زیارت آقا بخدا شوق سے میں جان پیدا کرتی ہوں. پروردگار تمام تاریخیں تیرے لیے درود اور سلام محمد و محمد کی ذات اقدس پر. پروردگار آج کی شب کے سچے تجاز کی حرمت کا واسطہ, تجھے اس پاک مبارک مہینے کی حرمت کا واسطہ, تجھے تیرے حبیبے کے دیا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ, امام زمانہ کے ظہور میں تاجی فرما. پروردگار آج کے شب کے صدقے ہمارے مرحومین کے گناہان کبیرہ صغیرہ کو معاف فرما دے, ہمارے گناہان نے کبیرہ صغیرہ کو معاف فرما, تمام بیماروں کو صفائی خودی عاجلہ کاملہ عطا فرما دے, جو بے ہر جنگ کو پھل عطا فرما دے, جو اولاد ہیں شہزادہ علی اصغر کے صدقے ان کو اولاد نرینہ عطا فرما, اور مولا مشکل کشا علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے صدقے ہم تمام مومنین کی مشکلات کو دور فرما کے ہم پریشانی عطا فرما, اور اس سال ہمیں کربلا کا زوال بنا. تم پر ذکر زیارت الحسین کی دنیا و شفا الحسین فی الاخرہ. اللہم اجل ولی کل فرج. میں مولا علی علیہ السلام کی شان میں چند اشعار پیش کرنے کی حاجت قبول حیات کے لیے بارگاہ مولا حسین و غازی شہن شاہ الفضل العباس. جی بسم اللہ فرمائے. ذہن نصیب سلامت رہیں, تمام مشکلات کو دور فرمائے اور حاجت برائی کریں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد و عجل فرجہم. مریضِ عشق قیدر ہوں, دوا کچھ تو پلا مجھ کو, کہ ایسا کی ملا کا جام دے کچھ تو سوا مجھ کو. رینا میرا پڑھنا انہی کے واسطے ہے بس, علی کے عشق میں یا رب بلندی پر بٹھا مجھ کو. واہ. تمنا ہے گلے سے موت کو جلدی لگانے کی, فراق کے عشق سہنے کا یارا نہیں رہا مجھ کو. صدا مجھ کو دو چاہے دار پر مجھ کو چڑھا دو تم, کسی میں تم کہاں اتنا کرے حق سے جدا مجھ کو. ہے سر کے ان کی چوکھٹ پر قدم ہے ان کے قدموں پر, نجف کے شاہ سے الفت ہے بس اس رب کی عطا مجھ کو. ہے گزری عشق میں جس کے الہی زندگی ساری, دم آخر میرے معشوق کا رخ تو دکھا مجھ کو. التجا اتنی نہیں اب چاہیے کچھ بھی, کہ خود حیدر کہیں مجھ سے کلام اپنا سنا مجھ سے. اللہم اجل ولی کل فرج. سلامت رہے, ضرور انشاءاللہ مولا آپ کو سلامت رکھے. جی اللہ آپ کو سلامت رکھے, سب مومنین کو جنہوں نے کالی کی. بہرحال بہت ساری کالی مس بھی ہو جاتی ہے, اور بہت ساری کالی جو ہے وہ دوبارہ ان سے گزارش ہے کہ کال کرے اگر چاہیں. تو جہاں تک تعلق ہے
زیارت سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام کا تو یقیناً شخص جو ہے وہ مومن نہیں رہ سکتا جب تک زیارت سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام کا وہ مشتاق نہ ہو. کم از کم جہاں کہیں پر بھی ہے مشتاق زیارت اگر نہیں ہے تو ایمان سے دور ہے وہ شخص. وہ اگر اپنے آپ کو صاحب ایمان کہہ رہے ہیں نا یہ اس کی بھول ہے, ایمان نہیں ہے اس میں. چونکہ مومن وہی ہوتا ہے کہ جس کا اللہ اہل ایمان, جو ایمان والا ہوتا ہے اللہ اس کا ہمیشہ بھلا چاہتا ہے نا. مشہور حدیث ہے من اراد اللہ خیرا, جس شخص کا اللہ سبحانہ و تعالی خیر چاہے, قذف فی قلبہ حب الحسین و زیارتہ, اس کے دل میں حب امام حسین علیہ السلام ڈال دیتا ہے اور اس کی زیارت کے حب ڈال دیتا ہے. اور وہ شخص بدترین ہے جو دوسرے بدترین لوگوں کو جو ہے وہ اہل البیت علیہ السلام کا نعوذ باللہ اس سے افضل مانتا ہو. بدترین شخص ہے یہ, کائنات کا بہت بڑا ناصبی ہے. اہل البیت علیہ السلام سے کسی اور بندے کو, اہل البیت کو ان کا محتاج سمجھتے ہو, یعنی ایک ایسا شخص عام انسان جو اللہ نے جن کو حجت بنایا ہے خلق کے اوپر, دوسرے کسی کو جو ہے اس سے زیادہ درجہ دینا, تو یہ اسے بڑا کوئی ناصبی نہیں ہو سکتا. بس ناصبی ہے وہ شخص, اس میں کوئی شک شبہ وارد ہی نہیں ہوتا. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی بسم اللہ, مولا کو سلام کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا مولا یا سب زمان ہم سب پہ اپنے رحمت فرما. یا مولا یا ہمیں کربلا کی زیارت نصیب فرما. یا مولا ہمارے گناہ کبیرہ و صغیرہ معاف فرما. یا مولا میرے بچوں کے علم میں اضافہ فرما. یا مولا میرے شوہر کو دین زمان میں رکھ دیا. یا مولا میرے شوہر کی رزق میں برکت دے دیا. مولا میرے شوہر کی نوکری پکی کرا دے. بے روزگار ہے روزگاری دے دے. یا مولا بے اولاد ہے اولاد دے دے. یا مولا ہم سب کو ہدایت دے دے. یا مولا فلسطین کی حفاظت فرما. یا مولا مسلمانوں کی حفاظت فرمایا. مولا ہم سب کو حفظ و امان میں رکھتے ہیں. اللہم صل علی محمد. مولا آپ کو سلامت رکھے, اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یا علی مدد علیہ السلام. مولا علی علیہ السلام مدد. جی بسم اللہ, مولا کو سلام کیجیے, آپ کی آواز کربلا میں ہے. السلام علیکم امام حسین علیہ السلام. السلام علیکم یا عباس علمدار. ہم میرے مولا آج کی شب کے صدقے میری تمام حاجات پوری فرما اور تمام مومنین کی نیک حاجات کو پورا فرما اور اپنے روزہ اقدس کی ہمیں زیارت نصیب فرما. الہی آمین. الہی آمین. اور آپ کو اللہ پاک ترقی دے اور اس کا اجر دے کہ آپ مومنین کے لیے ایک وسیلہ بنے ہیں امام تک ان کی آواز پہنچانے کا. الہی آمین. سلامت رہے, اللہ آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے. شکر گزار ہے آپ کی داد و تحسین اور دعاؤں کے. مولا آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. جی اس عنوان سے میں عرض کروں کہ زیارت حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام ایمان کا حصہ ہے مومنین کے لیے. فرمائے کہ جس کا اللہ بھلا چاہے, جس کی اللہ خیر چاہے, اس کے دل میں زیارت سید شہداء علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی زیارت کا شوق ڈال دیتا ہے. اور برعکس بھی کچھ اس عنوان سے ہے یہ حدیث. اس حدیث میں جو برعکس ہے من اراد اللہ سوء, جس کا اللہ برا چاہے, اس کی برائی چاہے, جس کو عام الفاظ میں یہ کہا جا سکتا ہے جس کا اللہ جو ہے وہ اچھائی اس کی نہ چاہے,
اس کو جو ہے وہ ذلیل و خوار کر دے. اللہ جس کو ذلیل کرے، اللہ جس کو خوار چاہے کرے، تو اس کے لیے بھی یہی ہے کہ قذف فی قلبہ بغض الحسین وزیارتہ، بغض ڈال دیتا ہے ان کے دل میں، پھر ادھر ادھر کرتا رہے گا، ادھر سے ادھر اور ادھر سے ادھر پھنسا رہے گا ہمیشہ. کیونکہ یہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ بھائی ہم مثلا اہل البیت کے منکر ہیں، وہ بھی نہیں کر سکتا چونکہ ظاہر ہے کہ، اور یہ بھی نہیں کر سکتا کہ ہم جو ہے وہ امام حسین علیہ السلام کے محب ہیں. تو ان دونوں راہوں میں ہمیشہ پھنسا رہے گا، ہمیشہ مشکل میں پڑا رہے گا، اور ہمیشہ مستحق کے عذاب ہوگا فی دنیا اور آخرت میں بھی. خوش نہیں رہ سکتا سید شہداء علیہ الصلوۃ والسلام کا دشمن. شاید ہو سکتا ہے چند دنوں کے لیے یا چند اوقات کے لیے خوش بھی رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے آصف علی. بسم اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صل علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. السلام علیک یا ابا عبد اللہ حسین علیہ السلام، صلی اللہ علیک یا ابا عبد اللہ حسین علیہ السلام. السلام علیک یا ابن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. السلام علیک یا ابن امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام. السلام علیک یا ابن فاطمہ الزہرا سیدۃ نساء العالمین علیہ السلام. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى أنصار الحسين. السلام عليك يا قمر بني هاشم عليه السلام. السلام عليك يا ساقية تاشي كربلاء. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين عليه السلام. السلام علیک یا ابو الفضل عباس نمدار علیہ السلام. السلام علیک یا اہل بیت نبوت علیہ السلام. اللہم صلی علی محمد و آل محمد واجل فرجہم. اللہم اجل لولیک الفرج الہی آمین. محمد و آل محمد پھر سے کربلا اپنے روزے کا دیدار کرا. مولا مجھے معاف عطا فرما، میرے بابا کو معاف عطا فرما، میرے سادہ دوست زوار دوست مومنوں کو، کل مرحومین مومنین مومنات کو معاف عطا فرما. مولا مجھے سرکاری نوکری عطا فرما، آج کی پیاری رات کے صدقے سرکاری نوکری عطا فرما. اما زہرا سلام اللہ علیہ کے صدقے بابا حسین سرکاری نوکری عطا فرما. مولا میری جائیداد میں سے میری حق حصہ مل جائے. مولا میری والدہ کو شفا عطا فرما. مولا پریشانیاں ختم عطا فرما. مولا مجھے اپنا سچا حسینی ارادار بنا. مولا مجھے اپنی سچی معرفت عطا فرما. اللہم صلی علی محمد و آل محمد واجل فرجہم. سلامت رہے مولا، آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی بسم اللہ، مولا کو سلام کیجئے آپ. جی بسم اللہ الرحیم. یا حی یا قیوم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم. سلام یا حسین لبیک یا حسین. سلام عباس مولا لبیک عباس مولا. سلام سعادت کربلا. سلام محمد و آل محمد کبیر و کشبی جو. یا حسین ہمیں کربلا بلا، ہم آپ کو بہت پسند کرتے ہیں. آرزو ہم کہ آپ کا روزہ ہمارے سامنے ہو. شکریہ فطر دعا میں آپ لبیک یا حسین. سلامت رہے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ العزیز. اور جو مومنین ہمارے ساتھ اس محفل نور کا حصہ رہے آج شب جمعہ،
سب مومنین کے لیے دعا گو ہے کہ شب جمعہ مولا سب کی جائز حاجات کو قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ. اور دنیا میں جب ہم زندہ ہے یہ عظیم نعمت زیارت سید شہداء علیہ الصلوۃ والسلام, البتہ سب معصومین علیہ السلام کے قبور کی زیارت, اور ساتھ ساتھ میں مکہ معظمہ اور خانہ کعبہ, حج و عمرہ, یہ عظیم نعمات جو ہمارے اس دنیا کا اثاثہ ہے مولا, بلکہ اس دنیا کا اثاثہ بھی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لوگ جو ہے وہ خود ان کی جو ہے وہ جہل کی وجہ سے ان کو اندازہ نہیں ہو رہا, وہ یہ کہتے ہیں کہ سب کو جو ہے وہ پیسہ ہے, اگر پیسہ ہے تو ہے, نہ اس کو دیکھتے ہیں کہ ہماری صحت اچھی ہے, نہ اس کو دیکھتے ہیں کہ ہماری زندگی میں کس قدر سکون ہے, آرام ہے, دشمن ظالم کے خطرے سے ہم محفوظ ہیں, وگر نہ آج کل کے اس دور میں جو حالات ہیں, ان سب چیزوں کو درگزر کر کے وہ صرف اسی چیز کو دیکھتے ہیں کہ جو ظاہراً جو ہے وہ جس کو پیسہ کہہ سکتے ہیں, کرنسی کو صرف دیکھتے ہیں. تو اس عنوان سے ہمارے زندگی اور ہمارے ہمیں ایمان پہ باقی رکھنے والی یہ چیزیں جو اللہ نے قرار دی, اللہ ہم سب کو زائرین معصومین علیہ السلام, ان کے قبور کے زائرین بنا دے, اور مخصوصاً سید شہداء علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کی جس کی بہت زیادہ تاکید ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر معصومین علیہ السلام کی زیارتیں, مولا سب زیارتیں ہمیں نصیب فرمائے انشاءاللہ العزیز, اور ہم سب کا خاتمہ بالخیر کر دے عزت کے ساتھ. اور جو بیمار ہے مجھ سمیت, بیماریاں ہیں, لوگ تکلیف میں ہیں, مولا سب کو صحت کاملہ و عاجلہ نصیب فرمائے انشاءاللہ العزیز. اور جو مومنین اس دنیا سے جا چکے ہیں, مخصوصاً پچھلے ہفتے ایک مومنہ کا انتقال ہوا تھا یہاں کربلا محلہ میں, اور اس کے علاوہ جو بھی اس ماہ میں جن مومنین کا انتقال ہوا ہے, مولا سب مومنین کے لیے سب سے گزارش ہے کہ ایک دفعہ سورہ فاتحہ اور تین دفعہ سورہ اخلاص تلاوت فرمائیں, اور جو مومنین بیمار ہے مولا شفایابی نصیب فرمائے, تمام مومنین کو مولا اپنے حفظ و امان میں رکھے, اور جو بھی شرعی حاجات ہے سب کے مولا حاجات کو برآوردہ فرمائے انشاءاللہ العزیز. ہمیں صرف یہ نہیں ہے اہل البیت علیہ السلام کو جب ہمارے برے دن چل رہے ہو اس وقت ہم جا کے اہل البیت کو یاد کریں, یہ طریقہ غلط ہے. اہل البیت ان کو بھی دیتے ہیں, لیکن جو ہمارے اچھے دن ہوتے ہیں نا ان میں بھی تھوڑے سے اہل البیت علیہ السلام کا ذکر کیا کریں, دعائیں کیا کریں. جب ہم بیمار ہوں گے تب جا کے اہل البیت علیہ السلام سے ہم رابطہ کریں گے, یا ہم جو ہے وہ جا کے ہمارے برے دن چل رہے ہو تو یہ بھی تھوڑا سا ہمیں خیال رہنا چاہیے کہ بہت سارے عذاب ہمارے اوپر ہمارے اعمال کی وجہ سے ہیں کہ ہم جو ہے وہ سرکش ہیں. خدا ہم سب کو سرکشی سے نجات دے, اور ہم سب کو مولا اپنے حفظ و امان میں رکھے. آخر میں حجت خدا کے ظہور کے لیے دعا کرتے ہیں, اللہم عجل لولیک الفرج.